ہے تو جینے کا ہنر بھی دینا میرے مولا زندگی دی ہے تو جینے کا ہنر بھی دینا پاؤں بخشے ہیں تو توفیق سفر بھی دینا میں گونگا تھا گفتگو تو نے سکھائی کتے میں گونگا تھا اب میں بولوں گا تو باتوں میں اثر بھی دینا یا عبداللہ تیری توصیف و ثنا کرتا ہے میرا ہر سانس تیرا شکر ادا کرتا ہے میرے مولا تیرے آگے میری جھکتی ہوئی پیشانی سے میری ہر بات کا آغاز ہوا کرتا ہے رزق پہنچاتا ہے پتھر میں چھپے کیڑے کو رزق پہنچاتا ہے پتھر میں چھپے کیڑے کو تو ہی سوکھی ہوئی شاخوں کو ہرا کرتا ہے بڑا ناداں ہے تجھے دور سمجھنے والا تو رگے جاں سے بھی نزدیک رہا کرتا ہے طلوع شمس و قمر سے پہلے میں تجھ پہ آقا درود بھیجوں طلوع شمس و قمر سے پہلے میں تجھ پہ آقا درود بھیجوں ہر ایک شام و سحر سے پہلے میں تجھ پہ آقا درود بھیجوں سفر کا آغاز جب کروں میں تو میرے لب پہ ہو نام تیرا پلٹ کے آؤں تو گھر سے پہلے میں تجھ پہ آقا درود بھیجوں رب کی بھیجی کتاب ہے تو میرا سارا نصاب ہے تو حصول علم و ہنر سے پہلے میں تجھ پہ آقا درود بھیجوں ایک مرتبہ تمام حضرات درود پاک پڑھیں اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید حضرات محترم آج کا یہ پروگرام حضرت مولانا رئیس احمد صاحب شیخ الحدیث جامعہ عائشۃ القدس جلال آباد کے زیر سرپرستی منعقد ہو رہا ہے محترم سامعین یوں تو اس جہان میں سیاسی تہذیبی و ثقافتی شعری و ادبی محفلوں اور مجلسوں کا انعقاد ہوتا ہی رہتا ہے مگر ان دینی محفلوں اور مجلسوں کی حیثیت سب سے جدا گانا ہوا کرتی ہے ایسا اس لیے ہے کہ یہ محفلیں اور مجلسیں کسی دنیاوی مقاصد کے لیے نہیں ہوا کرتی بلکہ دینی فوائد کے لیے ہوا کرتی ہیں اللہ تعالیٰ کی نسبت اور اس کے پیارے حبیب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت پر ہوا کرتی ہے اعلاء کلمۃ اللہ اور اسلام کی سربلندی کے لیے ہوا کرتی ہے محترم سامعین یہی وہ مجلسیں ہیں جہاں ایمان و یقین کی دولت نصیب ہوا کرتی ہے جہاں سویا ہوا ضمیر جاگ اٹھتا ہے اس بزم میں ہر ایک مہکش کو وحدت کا جام پلاتے ہیں اس بزم میں ہر ایک مہکش کو وحدت کا جام پلاتے ہیں پیغام شریعت دیتے ہیں انداز وفا سکھلاتے ہیں ہاں علم کے اس میخانے سے پینے سے سرور آ جاتا ہے ہاں علم کے اس میخانے میں پینے سے سرور آ جاتا ہے اسرار حرم کھل جاتے ہیں جینے کا شعور آ جاتا ہے محترم سامعین یہی وہ مجلسیں ہیں جن کے بارے میں ہم سبق آقا تاجدار مدینہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جہاں کہیں ایسی مجلسیں ہوا کرتی ہیں ملائکہ جیسی پاکیزہ مخلوق شرکائے مجلس کو گھیر لیتی ہیں اور رحمت خداوندی انہیں ڈھانپ لیتی ہے اور سب سے بڑھ کر سعادت و خوشی کی بات یہ ہے کہ خود رب تعالی ان مجلسوں میں شرکت کرنے والوں کا تذکرہ ملائکہ کے سامنے کرتے ہیں
ناز کرتے ہیں ملک ایسی زمین پر اسد ناز کرتے ہیں ملک ایسی زمین پر اسد جس پہ دو چار گھڑی ذکر خدا ہوتا ہے۔ حضرات محترم باشندگان ہندو پور آپ حضرات بہت ہی مبارک بات کے مستحق ہیں کہ آپ نے ایسی بابرکت اور بامراد مجلس یہاں پر سجائی ہے۔ یہ مجلس نصیب والوں کو ملا کرتی ہے۔ ایسی مجلسوں کے اندر شرکت کرنا بار بار نصیب نہیں ہوا کرتا ہے۔ اور حضرات سامعین آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ اس مجلس کی اہمیت تو افادیت یوں بھی دو بالا ہو جایا کرتی ہے کیونکہ اس مجلس کے میرے کارواں یعنی صدر جلسہ وہ شخصیت ہیں جن کے اندر وہ تمام اوصاف موجود ہیں بدرجہ اتم موجود ہیں جس کو علامہ اقبال علیہ الرحمہ نے کسی میرے کارواں کے لیے بیان کیا تھا۔ نگاہ بلند سخن دل نواز جاں پرسوز یہی ہے رخت سفر میرے کارواں کے لیے۔ میری مراد پیکر اخلاق نمونہ اسلاف حضرت اقدس حضرت قاری محمد اقبال صاحب دامت برکاتہم خلیفہ حضرت مولانا شاہ عبد الرحیم صاحب دامت نور اللہ مرقدہ۔ مجھے توقع ہی نہیں بلکہ یقین کامل ہے کہ حضرت والا میری اس درخواست کو قبول فرمائیں گے اور میرے ساتھی میرے اس حسن انتخاب کی تائید بھی فرمائیں گے۔ جس شخصیت کا صدارت کے لیے انتخاب کیا گیا ہے یقیناً وہ اسی کے لائق ہے۔ میں حضرت کی تمام باشندگان ہندو پور کی طرف سے تائید کرتا ہوں۔ تو آئیے سامعین اب باجازت صدر محترم آج کی اس مبارک مجلس کا آغاز اللہ کے اس مقدس کلام سے کر لیں جو قیامت تک آنے والے انسانوں کے لیے دستور حیات ہے۔ جی ہاں یہی وہ قرآن ہے جس نے آتے ہی جزیرہ عرب میں انقلاب برپا کر دیا تھا۔ نگاہ عالم نے دیکھا جو جنگجو تھے وہ صلح پسند بن گئے، جو قاتل تھے وہ مسیحا بن گئے، جو رہزن تھے وہ رہبر بن گئے۔ اور میں تو یوں کہا کرتا ہوں کہ جب اس قرآن کو سینے سے لگایا قرآن کے پیغام کو اپنایا تو ابو بکر صدیق اکبر بن گئے، عمر فاروق اعظم بن گئے، عثمان ذوالنورین بن گئے، علی حیدر کرار بن گئے، جو نہ تھے خود راہ پر اوروں کے ہادی بن گئے۔ حضرات محترم اس عظیم کلام کی تلاوت سے آج کی اس مبارک مجلس کا آغاز کرنے کے لیے کسی ایسے قاری کو آواز دیتے ہیں جو اس ذمہ داری کو نبھانے کی اہلیت و لیاقت رکھتا ہو۔ گزارش کر رہا ہوں اس قاری قرآن کو جو تجوید و قرآت کا بے تاج بادشاہ ہے، جس کی خوش الحانی کا تذکرہ محفل محفل مجلس مجلس ہوا کرتا ہے۔ سرزمین شیرکوٹ سے تشریف لائے حضرت مولانا مفتی محمد زاہد صاحب دامت برکاتہم حضرت والا تشریف لائیں، تقدیس کو لے کر بڑھتے ہیں، ایمان کو لے کر بڑھتے ہیں، تقدیس کو لے کر بڑھتے ہیں، ایمان کو لے کر بڑھتے ہیں، ہم دار و رسن کے دیوانے قرآن کو لے کر بڑھتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ محترم حضرات اسٹیج پر رونق، معزز علماء اکرام اور عزیز طلباء اور طالبات، ابھی ابھی بارہا آپ حضرات سے حضرت ناظم محترم اور ان سے پہلے حضرت قاری صاحب نے
مؤدبانہ درخواستیں کی ہیں کہ آپ سبھی حضرات پنڈال میں تشریف لے آئیں کہ باضابطہ اجلاس کا آغاز ہو سکے۔ میں پھر اب آپ حضرات سے مؤدبانہ درخواست کرتا ہوں کہ قرآن کریم کی محبت میں اور احادیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سننے کی محبت میں آپ سبھی حضرات پنڈال میں تشریف لے آئیں اور اپنی اپنی جگہ لے لیں، کیونکہ ہم سبھی حضرات حالات کا تو شکوہ کرتے ہیں کہ حالات بہت خراب ہیں، لیکن وہ اسباب جو حالات کو سدھارنے والے ہیں ان پر توجہ نہیں کرتے۔ بہرحال ہم قرآن کریم کا جتنا ادب کریں گے اور جتنے ادب اور تعظیم کے ساتھ قرآن کریم سنیں گے اور قرآن و احادیث سے متعلق جو باتیں آپ کے سامنے پیش کی جائیں گی، ان سبھی باتوں کو دل کے کانوں سے سن کر عمل پیرا ہو جائیں گے تو انشاءاللہ حالات پھر بھی بدل سکتے ہیں اور انشاءاللہ ضرور بھی ضرور بدلیں گے۔ تو مجھے چند آیات قرآن کریم کی تلاوت کا حکم ہوا ہے، بچے خاص طور سے خاموش ہو جائیں کیونکہ قرآن کریم کا فرمان ہے وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ۔ تو رحم اس امت محمدیہ پر اسی صورت میں کیا جائے گا جب کہ ہم قرآن کریم کو دل لگا کر کے سنیں گے اور عمل کی نیت سے سنیں گے۔ بہرحال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار ما شاء الله واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الحمد لله ما شاء الله الذين ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك حياك الله سبحانك فقنا عذاب النار ما شاء الله
ربنا ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. سبحان الله إن شاء الله. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. سبحان الله ما شاء الله. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا ربنا سبحان الله ما شاء الله. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة. ما شاء الله. إنك لا تخلف الميعاد. ما شاء الله. بسم الله كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين. لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين.
فلتسألن يومئذ عن النعيم. صدق الله العظيم. ما شاء الله جزاك الله. آپ تھے جناب مفتی محمد زاہد صاحب دامت برکاتہم. ماہ و خورشید کے اسرار سمجھ لیتے ہم، ماہ و خورشید کے اسرار سمجھ لیتے ہم، یہ بھی ممکن تھا ستاروں کا سفر کر لیتے. ہم نے قرآن کا مفہوم نہ سمجھا ورنہ ہم بیک وقت کئی منزلیں سر کر لیتے. حضرات محترم، کسی بھی قوم کی ناؤ نوجوانوں کے کاندھوں پر ہوا کرتی ہے، اور میں اپنے نوجوانوں سے گزارش کر رہا ہوں کہ جو نوجوان سائیڈ میں کھڑے ہوئے ہیں، برائے مہربانی وہ جلسے گاہ میں تشریف رکھ لیں. پچھلی جانب میں جو میرے دوست میرے نوجوان ساتھی کھڑے ہوئے ہیں، یہ کوئی ایسی ویسی مجلس نہیں جہاں پر بیٹھتے ہوئے آپ کو شرم آ رہی ہو، نہیں بلکہ یہ تو وہ مجلس ہے جس مجلس میں بیٹھنے کے لیے بہت ہی خوش نصیب ہوا کرتے ہیں وہ لوگ جو ایسی مجلسوں میں بیٹھا کرتے ہیں. گزارش کر رہا ہوں اپنی دائیں جانب کھڑے ہوئے اپنے نوجوانوں سے، بڑی محبت کے ساتھ، بڑے پیار کے ساتھ، آپ نوجوان بیٹھ لیں اور یہ ثبوت دیں کہ ہم اپنے علماء سے محبت کرتے ہیں، اپنے دین سے، اپنے مذہب سے محبت کرتے ہیں، اپنے قرآن سے محبت کرتے ہیں. آپ کھڑے ہوئے یہاں پر اچھا نہیں لگ رہا ہے کہ ایک مجلس، وہ مجلس جس میں اللہ کا پیغام سنایا جا رہا ہو، جس میں نبی کا فرمان سنایا جا رہا ہو، اس مجلس کو آپ لوگ کھڑے ہوئے سن رہے ہیں، اچھا نہیں لگ رہا ہے. تشریف لائیں، بیٹھ جائیں بڑے ہی ادب و احترام کے ساتھ. آپ سے گزارش کر رہا ہوں حضرات محترم، اللہ کے نام کے بعد، خدا کی ذات کے بعد وہ کون سی ذات ہے جس کے نام کو ورد و وظیفہ بنانے کی اجازت بلکہ موجب سعادت ہے؟ یہ وہی ہے جس کا نام اللہ کے نام کے بعد کلمے میں بھی ہے، اذا میں بھی ہے، اور قرآن میں بھی. وہ محمد بھی، احمد بھی، محمود بھی، ذات مطلق کا شاہد بھی، مشہود بھی، جس کے دامن میں جنت بسائی گئی، جس کے ہاتھوں سے کوثر لٹایا گیا. آئیے سامعین، انہی کی بارگاہ میں نذرانہ عقیدت پیش کرنے کے لیے کسی ایسے شاعر سے گزارش کر لیں جن کا دل انہی کے عشق میں دیوانہ ہو. میری نظر انتخاب پہنچ رہی ہے